Salatu wa salamu alayka ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alayhi wa sallam. Assalamu alaykum rahmatullahi wa barakatuhu. Aaj jis durood sharif ka main zikr karungi, iska naam hai durood tafrijiya. Durood sharif ko aap screen par dekh sakte hain. Iska tarjuma kuch is tarah se hai, Ya Allah mukammal durood aur pura salam bhej hamare aqa Hazrat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam par. کہ اس درود کے وسیلے سے مشکلات حل ہو جائیں اور اس کے ذریعے سے پریشانیاں کھل جائیں اور اس کے وسیلے سے حاجات پوری ہو جائیں اور اس کے ذریعے سے خواہشیں پوری ہو جائیں اور انجام اچھے ہوں اور بادل آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چہرے مبارک کی برکت سے برستا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آل اور اصحاب پر بھی ہر لمحے میں ہر سانس میں اپنی تمام کی تمام معلومات کی تعداد کے مطابق درود و سلام بھیج اے ہمیشہ ہمیشہ زندہ اور قائم رہنے والے. بک کا نام ہے خزینۃ الاسرار جو کہ شیخ عارف محمد حقی نازلی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھی ہے اور انہوں نے اس کتاب میں امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ سے نقل کرتے ہوئے کہا ہے کہ جو شخص اس درود شریف کو ہر روز 41 ٹائمز یعنی کہ 41 بار پڑھے گا یا 100 بار یا 100 سے زیادہ پڑھے گا اللہ تعالیٰ اس کے غم اور فکر کو دور کر دیں گے, اس کی تکلیف اور مشکل کو حل کر دیں گے, اس کا کام آسان کریں گے, اس کا چہرہ نورانی کریں گے اور اس کا رزق وسیع کر دیں گے. بہت زیادہ بھلائیوں اور نیکیوں کے دروازے اس پر کھول دیے جائیں گے, اس کی بات میں اثر پیدا کر دیا جائے گا, زمانے کے حادثوں سے اسے بچایا جائے گا, بھوک اور محتاجی کی تکلیف سے بھی اسے بچایا جائے گا, لوگوں کے دلوں میں اس کی محبت ڈال دی جائے گی اور وہ اللہ تعالیٰ سے جو بھی مانگے گا اللہ تعالیٰ اس کو وہ عطا کریں گے. اس درود شریف کے بے شمار برکات اور فضیلت بیان کی گئی ہے. اس کو پڑھنے کے بہت سارے وظیفے بیان کیے گئے ہیں, جن میں سے کچھ اس طرح ہے کہ ہر نماز کے بعد اس کو 11 مرتبہ پڑھا جائے, نماز فجر کے بعد 41 ٹائمز یعنی کہ 41 بار پڑھا جائے, ہر روز 100 بار پڑھا جائے, ہر روز 313 بار پڑھا جائے, ہر روز 1000 بار پڑھا جائے. اس پڑھنے والے کو وہ کچھ ملے گا کہ تعریف نہیں بیان ہو سکے گی, اور وہ کچھ ملے گا جس کو نہ کسی آنکھ نے دیکھا ہوگا اور نہ کسی انسان کے دل میں خیال گزرا ہوگا. کسی بھی اہم معاملے میں کامیابی چاہنے والے یا کسی بھی مشکل میں گرفتار انسان کو چاہیے کہ وہ یہ درود شریف 4444 یعنی کہ 4444 ٹائمز پڑھے. اللہ تعالیٰ اس کی مراد اور نیت کے مطابق اس کی خواہش کو پورا کر دیں گے. یہ ڈفرینٹ جو وظائف یا اس درود شریف کو پڑھنے کے طریقے بتائے گئے ہیں, ان میں سے کچھ جو ہیں وہ ایک کتاب افضل الصلوات کے صفحہ نمبر 164 اور صفحہ نمبر 165 پہ بھی ملتے ہیں. اس درود شریف سے مجھے ایک واقعہ یاد آتا ہے کہ ایک خاتون کو ہم جانتے تھے, تو ان کے پاس اپنی بیٹیوں کی شادی کرنے کے لیے کوئی خاص رقم نہیں تھی کہ وہ چھوٹا موٹا خرچہ بھی برداشت کر سکتی. اللہ تعالیٰ نے ان کی عزت رکھی ہوئی تھی کہ ان کے پاس ایک اپنا چھوٹا سا گھر تھا سر چھپانے کے لیے, اور ان کے ہسبینڈ بھی کوئی خاص کام نہیں کرتے تھے. تو جب ان کے بیٹیوں کے رشتے آئے تو مجھے آج بھی یاد ہے کہ انہوں نے بتایا کہ جب بڑی بیٹی کا رشتہ آیا تو ان کے پاس کچھ بھی نہیں تھا, رشتہ بہت اچھا تھا, ان کی بیٹی کی شادی کی عمر بھی تھی. تو انہوں نے کہا کہ بس انہوں نے کمرے میں بیٹھ کر یہ درود شریف جو ہے وہ ہر روز 500 بار پڑھنا شروع کر دیا, اور کہتی ہیں کہ شادی سے 2 دن پہلے ان کے کچھ رشتہ دار ان کے کہے بغیر آئے اور انہوں نے ان کی بیٹی کے سارے شادی کے اخراجات اور جو بھی ایکسپنسز تھے وہ سارے اٹھانے کا وعدہ کیا اور بخوبی نبھایا بھی اپنا وعدہ, اور اس بچی کی شادی اس طرح ہوئی کہ جس کا اس کے والدین نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا. وہ خاتون جو ہیں وہ اس کے بعد ہمیں بتاتی تھیں کہ پھر ہمیشہ ان کی کوشش ہوتی تھی کہ وہ یہ درود شریف ہر روز 500 بار ضرور پڑھیں. اسی طرح ان کی دوسری بیٹی کی شادی بھی بہت اچھی جگہ پر ہوئی,
یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے ان خاص طور پر ان والدین کے لیے کہ ان کے پاس اس طرح کے وسائل نہ ہوں، ریسورسز نہ ہوں، اور پھر بھی اللہ تعالیٰ ان کی عزت رکھے. تو یہ واقعہ اس درود شریف کے حوالے سے مجھے یاد تھا، تو میں نے سوچا میں شیئر کروں. اور الحمدللہ ایسے بہت سارے واقعات میں نے اپنی زندگی میں دیکھے بھی اور سنے بھی، تو انشاءاللہ وہ ضرور میں شیئر کروں گی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہر روز بہت زیادہ قبول ہونے والا درود شریف پڑھنے کی توفیق عطا کریں، اور توفیق عطا کریں ہمیں اس بات کی کہ ہمارے وسیلے سے اور بھی لوگ درود شریف کو اپنی روزانہ کی روٹین بنا لیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.